बेंगलुरु के टाउन हॉल में जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शानदार इनाकाद मौलाई मिशन हिंद की जानिब से वर्ल्ड पीस डे के तौर पर मनाया गया। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जन्मदिन मोहब्बत, भाईचारे, इंसानियत का पैगाम देते हुए मनाया गया। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जन्मदिन न सिर्फ बेंगलुरु बल्कि दीगर शहरों से भी मुख्तलिफ खानकाहों के नुमाइंदे, सज्जादा नशीन, सूफिया कराम, मशाइखीन एज़ाम सभी स्टेज पर मौजूद थे और पैगंबर इस्लाम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कई प्रोग्राम हुए। खानकाए मौला अली, खानकाए तुराबिया, खानकाए वारसिया और खानकाए अज़दकिया, इसके अलावा दरगाह हजरत तवक्कल मस्तान शाह के मुजावर और अलमबरदार और दीगर तंजीमों ने मिलकर जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाया। हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत और अहले बैत से मोहब्बत इख्तियार करते हुए इस्लाम के सही पैगाम को अवाम तक पहुँचाएँ। ईद मिलाद का दिन पूरे आलम में अमन के पैदा होने का दिन है, लिहाजा इस दिन को वर्ल्ड पीस डे के तौर पर हर साल मनाया जा रहा है। जनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। वबरकातुहू। आज जो है जश्न ईद मिलादुन्नबी वर्ल्ड पीस डे बड़े ही तज़्को एहतशाम के साथ टाउन हॉल में मनाया गया, जिसमें मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान और अज़मत बयान की गई। आपकी आमद सारी कायनात के लिए अमन, सुकून, शांति है। आपके आने के बाद ही यहाँ पर अमन और सुकून, शांति कायम हुई। आपके आने से पहले गुनाह करने वाला अपने गुनाह पर सीना सुपर होकर के अपनी शान बोलता था और गुनाह करने के बाद उस पर फख्र महसूस करता था। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के बाद हर गुनाहगार जो है जब गुनाह करने के बाद जो है वो शर्मिंदा होता है। ये शर्मिंदगी, ये गुनाह के ऊपर शर्मिंदगी मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीन के आमद के बाद हुई। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर एक के लिए रहमत है। जिस ज़माने में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए वो ज़माना ज़माने जाहिलियत था, जिसमें जिंदा लड़कियों को दरगोर कर दिया जाता था। उस ज़माने में मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बेहतरीन दीन पेश किया। तमाम लोगों को अमन और शांति से रहने के लिए, सुकून और इत्मीनान के साथ रहने के लिए आपने तालीम अता फरमाई और अपनी ज़िंदगी में, अपनी 63 साल ज़िंदगी में आपने वो नमूना पेश किया जो आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम तक और ईसा अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत तक वो नमूना किसी ने पेश नहीं किया और ना पेश कर सकेंगे। ऐसा दीन लाके हमने पेश किया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा नमाज पढ़ो तो नमाज फ़र्ज कर दी, रोज़ा कहा तो रोज़ा फ़र्ज हो गया, ज़कात कहा ज़कात फ़र्ज कर दिया। जिसने रोज़ा, नमाज, ज़कात, हज, कलमा फ़र्ज कर दिया, उस फ़र्ज करने वाले नबी की शान बनाने के लिए, उनकी मिलाद बनाने के लिए हम आज यहाँ पर टाउन हॉल में आए हुए थे। जलसा बनाए जिसमें बेशुमार ताहद नज़र आवाम की शिरकत थी, जिसमें खाने का इंतज़ाम था, पहले ज़िक्र था, उसके बाद जो है नमाज का एहतमाम किया गया था, उसके बाद ख़वाली का इंतज़ाम था, मशाइखीन के बयानात थे, फिर उसके बाद जो है क्रिश्चियन कम्युनिटी से, सिख कम्युनिटी से, हिंदू कम्युनिटी से और तमाम मज़ाहिब के लोग इसमें शिरकत किए। हम तमाम लोगों ने अमन और शांति और हिंदुस्तान में सुकून और इत्मीनान की हवा को हमवार करने के लिए अपने तरफ से बेहतरीन बयानात पेश किए। रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू और तमाम इंसानियत को आदाब अर्ज़ है। बात यह है कि आज माशाल्लाह से शहर गुलिस्तां, बेंगलोर शहर गुलिस्तां है। ये बागों का शहर है, खूबसूरत शहर है। यहाँ बहुत पढ़े लिखे लोग हैं, बहुत एजुकेटेड लोग हैं, बहुत माशाल्लाह से अच्छे लोग हैं। इन अच्छे लोगों ने अपने हार्ट ऑफ कल्ब में, यानी कि ये सिटी में, हार्ट ऑफ सिटी में जो है माशाल्लाह से ये जो जश्न मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाया है, बहुत खूबसूरत जश्न रहा है और इसमें तमाम मज़ाहिब के हज़रात तशरीफ़ लाए हुए थे और मौलाई मिशन हिंद के तहत जो है यहाँ किताब का रस्म इजरा भी हुआ है और माशाअल्लाह से ये किताब पहली किताब है मौलाई मिशन की और पंचतन पाक पर ये किताब है। जैसा कि मैंने कहा था कि ये हुजूर की फैमिली पर किताब है और कौन सी फैमिली, जिनको प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा अपनी कमली में रखा है। ये फैमिली नहीं, ये खास फैमिली पर किताब है। तो जैसे हमें अपनी फैमिलियों से जो है एक कल्बी ताल्लुक होता है, तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जहाँ कल्बी ताल्लुक है वो रूहानी ताल्लुक भी है और ये मोहम्मद हैं, मोहम्मद ये हैं, ये इस किताब में जो है ये बताया गया है। बहरहाल यहाँ ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत खूबसूरत प्रोग्राम हुआ, जिसके रूह रवां माशाअल्लाह से अल्लामा गदीरी साहब थे
اور پیر طریقت علامہ قدیری صاحب اور دیگر بہت سارے خانقاہوں سے، خانقاہ ترابیہ سے، خانقاہ وارثیہ سے اور خانقاہ جیلانیہ سے اور خانقاہ دیگر خانقاہوں سے بہت سارے تشریف لائے ہوئے تھے. سب نے تشریف لایا. بہت اچھا پروگرام پیش رہا. یہاں قوالی کی محفل ہوئی، یہاں ذکر و اذکار کی محفل ہوئی اور یہاں ماشاءاللہ سے مشاعرہ ہوا اور پھر یہاں پر الحمدللہ بیان بھی ہوئے. اور یہ پیغام یہ دیا گیا کہ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ. آؤ اس سچی بارگاہ سے جڑ جاؤ. جس نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام کیا وہ انسان ہے، چاہے وہ کسی بھی مذہب کا ہو. جس نے پیارے نبی کا اور پیارے نبی کے گھر کا احترام کیا وہ انسان ہے، چاہے کسی بھی مذہب کا ہو. اور جس نے اس گھر کا احترام نہیں کیا، چاہے وہ کعبے کا امام ہی کیوں نہ بن جائے، وہ شیطان ہوتا ہے. بس یہ پیغام ہے کہ اس گھر کی نوکری جو ہے اصل ہے. بیدم یہی تو 5 ہیں مقصود کائنات، خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی. جو اس گھر کا ہے بس یہ سمجھ لیں اس کی مٹھی بھی ہے، اور جو چاردہ معصومین کا ہے اس کی انگلیاں سلامت بھی ہیں. اور جو چاردہ معصومین سے اور پنجتن پاک سے دور ہے، نہ اس کی مٹھی ہے، وہ مرنڈا ہے. اس کو مرنڈا کہتے ہیں پنجابی کے اندر. نہ اس کے ہاتھ ہے نہ کچھ ہے. اور جیسے اس کا پنجہ نہیں بن سکتا، جیسے مٹھی نہیں بن سکتی، ایسے پنجتن پاک کے بغیر، چاردہ معصومین کے بغیر کچھ نہیں چل سکتا. نظام اگر چلنا ہے تو اس گھر کے ساتھ جڑنا ہے. اور یہی اس کتاب میں پیغام ہے، یہی یہاں کی عید میلاد النبی شریف کا پیغام ہے. اور یہی علامہ پیر طریقت علامہ پیر غدیری صاحب جو ہے، محبوب شاہ غدیری صاحب، اسی پیغام کو لے کر کے نگر نگر، ڈگر ڈگر، قریہ قریہ، گلی گلی، گھر گھر جو ہے پہنچانے کا اہتمام کر رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ سب کو سلامت رکھے، آپ کو بھی سلامت رکھے. جی، آپ کا نام اور کہاں سے؟ حبیب الرحمان پروانہ حیدری، محمد حبیب الرحمان پروانہ حیدری، کشمیر سے. جی، ہبلی کرناٹک سے آیا ہوں میں. ہبلی سے لاہور ڈسٹرکٹ میں آتا ہے. میرا نام صفی عبدالقیم چشتی قادری رفاعی جنید نقشبندی مداری، اس سلسلے کی پیر طریقت کا ہوں. تو یہاں پر جو ٹاؤن ہال بنگلور میں مولا مشن ہند کی طرف سے عید میلاد النبی منایا گیا ہے. میری خواہش ہے کہ ہر ہندوستان کے ہر علاقے میں اس طرح کا عید میلاد النبی منایا جائے. یہاں پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے عید میلاد النبی کے ساتھ ان کی آل کی بھی ترانے گائے گئے، ان کے نعرے لگائے گئے، ان کی سیرت، ان کے اخلاق و کردار بیان کیے گئے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو پیغام ہے وہ پیغام جو ہے انسانیت کا پیغام ہے. میں چاہوں گا کہ ہندوستان کی گورنمنٹ بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو پیغام ہے اس پیغام کو پھیلائے. جی. تو اور جو نظام لائے تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سبھی دھرموں کے لیے، وہ نظام کو قائم کرے. اس نظام میں ہر ذات والا، ہر فرقے والا، ہر دھرم والا، ہر انسان امن و شانتی کے ساتھ زندگی جیتا ہے. جو بھی آج ہم سکون کی زندگی سے دور دور تک ہے، آج ہر طرف دیکھو دہشت گردی ہے، ہر طرف دیکھو اندھیرا ہی اندھیرا ہے. انسان کا جینا مشکل ہو گیا ہے. میں گورنمنٹ سے بھی یہی کہوں گا، آپ سے التجا کروں گا، گورنمنٹ سے، بھارت اور کرناٹک کی گورنمنٹ سے بھی التجا کروں گا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اخلاق و کردار ہے، وہ سیرت ہے، اس سیرت کو اور ان کے پیغام کو پھیلائیں. اور جسے پوری دھرم، ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی، سبھی دھرموں کے اندر جو شانتی کا پیغام، اس شانتی کے پیغام کو عام کریں. آپ کی آمد ہوئی اور کیسا محسوس ہوا؟ پہلی بار آپ یہاں پر آئے کیا؟ جی، میں پونے مہاراشٹر سے آیا ہوں، سرزمین بنگلور میں. یہاں پہ محفل میلاد آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشی میں شہر بنگلور میں ٹاؤن ہال میں پروگرام رکھا گیا، جس میں محفل میلاد تھی، نعتیہ اشعار پڑھا گیا، منقبت پڑھا گیا، قوالی کا پروگرام ہوا، لنگر خوانی ہوئی. اور ماشاءاللہ بہت ہی اچھا لگا. یہاں کے لوگ جس حساب سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی خوشی منائے ہیں، میں سارے بنگلور واسیوں کو اور تمام ہندوستان کے واسیوں کو مولا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشی کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور میں صرف ایک پیغام دینا چاہوں گا. دیکھیں کہ یہ پروگرام جو بنگلور میں ہوا، یہ مولائی مشن ہند کے جانب سے یہ پروگرام منعقد کیا گیا. اور اس پروگرام میں خصوص یہ چاردہ معصوم اہل بیت علیہ السلام کی عظمت اور فضیلت کے اوپر یہ کتاب نشر کی گئی ہے. اور یہ کتاب اہل بیت علیہ السلام کی فضیلت معرفت بتاتی ہے، جو قرآن و حدیث سے صرف خالص جو ہے کہ بیان کیا گیا ہے. اس کتاب کو کانٹیکٹ کر کے آپ منگا بھی سکتے ہیں. کانٹیکٹ نمبر آپ دیکھ سکتے ہیں اسکرین میں. یہ مولائی مشن ہند، دیکھیں جو لوگ اللہ کے رسول کو مانتے ہیں نا، وہ سارے مسلمان مولائی ہیں.
سارے مولائی ہیں، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات فرمایا ہے غدیر قم میں کہ من کنتو مولا فہذا علی مولا، فہذا علی مولا بعد میں فرمایا اللہ کے رسول نے، پہلے تو کہا من کنتو مولا، جس کا مولا میں ہوں اس کا مولا علی ہے۔ تو سب سے پہلے آقا محمد رسول اللہ نے جو ہے وہ اپنے آپ کو مولا کہا، اور تمام صحابہ کو، تمام تابعین کو، امت کو جو ہے کہ مولائی بنا دیا۔ تو آج یہ مولائی کوئی نیا مسلک یا نیا کسی چیز کا نام نہیں ہے، اس کو دبایا گیا تھا، چھپایا گیا تھا۔ اسی مشن کے تحت جو ہے کہ اس کتاب کو شائع کیا گیا ہے۔ تمام لوگوں سے کہنا چاہوں گا اس مولائی مشن ہند میں آپ جڑیں اور ان کتاب کو بھی منگائیں، اور میں اپنے اتفاق کرتا ہوں، بات کو ختم کرتا ہوں۔ شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج 12 ربیع الاول کا دن تھا اور 26 اگست تھی، اور جگہ ٹاؤن ہال انار روڈ تھا، بنگلور کی ہاٹ تھا، جو دل تھا، دل کہتے ہیں، وہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد ہوا۔ یہ بہت بڑا فضل ہے، کیونکہ آج اس ماحول میں بنگلور کے سینٹر میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد کرنا یہ بہت بڑا کرم ہے۔ یہ اللہ اس کے رسول کا فضل تھا اور اہل بیت کا صدقہ تھا کہ ہم لوگوں نے یہ میلاد النبی کی ہے۔ یہاں پر پروگرام 3 بجے شروع ہوا، 3 بجے ذکر الہی سے، قرآن سے شروع ہوا، تو اس کے بعد عصر تک ختم ہوا۔ عصر کے بعد قوالی تھی، اس کے بعد مغرب کے بعد مشاعرہ تھا، مشاعرے کے بعد یہاں پر بیانات تھے، اور بک جو تھی کی کتاب تھی جو قرآن حدیث کے مطابق جو خطاز حدیث قصہ کے اوپر جو کتاب تھی، اہل قصہ کا مقام، یہ پہلی بار مولائی مشن ہند اور خانقاہ مولا علی سے اس کو پروموٹ کیا، پبلش کیا گیا، تاکہ لوگوں کو صرف باتیں نہیں، آپ کو دلیل بھی دیں۔ تو یہ کتاب ہے، اور اس کتاب میں کانٹیکٹ نمبر بھی ہے، جو بھی چاہتے ہیں کتاب کو یہ کتاب لے سکتے ہیں، کیونکہ یہ کتاب قرآن کی ہے، یہ کتاب حدیث کی ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ مقام ہے جب آدم علیہ السلام کو پیدا کیا، پتلا بنایا، جب روح پھونکی تو بار بار روح واپس آ گئی باہر نکل کر، کہتی کہ اندھیرا ہے، غفلت ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ایک نور رکھا آدم کی پیشانی میں، جب پیشانی میں نور رکھا تو روح چلی گئی، اور کہا اللہ تعالیٰ نے کہ سجدہ کرو، سارے فرشتوں نے سجدہ کیا الا ابلیس، کیونکہ اس میں ایک بات پتہ چلتی ہے، وہ سجدہ اصل میں وہ نور کو تھا، وہ نور کو، آدم کو نہیں تھا، وہ نور کو تھا۔ وہی نور رسول اللہ نے کہا کہ علی منی من نور واحد، وہ نور تھا جس سے سجدہ ہوا، اور وہ نور جب آدم علیہ السلام نے التجا کی یا اللہ میں بھی وہ نور کو دیکھنا چاہتا ہوں، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی انگوٹھوں میں وہ نور کو لایا اور آدم علیہ السلام نے چوم لیا۔ اور آج بھی جب محمد کا نام آتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، ہم اہل تصوف اور اہل سنت کے لوگ انگوٹھوں کو چوم کر کہتے ہیں کہ قرۃ عین بک یا رسول اللہ، کیونکہ اس کرنے سے آنکھیں کبھی اندھی نہیں ہوتی، بیمار نہیں ہوتی، صرف نام چومنے سے اتنا بڑا مقام ہوتا ہے، تو محمد کا مقام کیا ہوگا۔ یہی پیغام ہے کہ سرکار کو تھامے، سرکار رحمت للعالمین ہے، ساری انسانیت کے سلامتی ہے، سلام کرنے والے ہیں، کیونکہ ہم مسلمانوں میں پہلی چیز کیا ہوتی ہے؟ السلام علیکم۔ یہ جو پہلا شخص ہے جو نبی بن کر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس زمین پہ آئے، کسی نبی کو یہ حکم نہیں تھا کہ سلام کرے، اس نبی جب آئے تو یہ ساری امت پہ سلام کرنا فرض ہو گیا، اور سلام اس لیے ہے کہ ہم لوگ سلامتی پیش کرتے ہیں، سلامتی از پیس، جو پیس کو پیدا کرنے والا تھا، آج وہ ورلڈ پیس ڈے کا محمد مصطفیٰ ہے۔ آپ سب انسانوں کو، سب مسلمانوں کو، غیر مسلمانوں کو یہاں سے ایک مولائی مشن ہند سے ایک التجا ہے، ایک پیغام ہے کہ آپ سب، ہم سب کو ایک مانے، نیک مانے، امن و عافیت کے ساتھ ہندوستان میں رہیں، جینے دیں، اور آپ بھی جیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ پہلا میلاد جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ منائے، وہ پہلے سرکار ابو طالب تھے، اور انہوں نے ہی یہ میلاد کا ایجاد کیا۔ نعت شریف بھی انہوں نے لکھی، نعت شریف انہوں نے پڑھی۔ آج اس جگہ ٹاؤن ہال میں یہاں پر اجداد محمد کو یاد کیا گیا، رسول اللہ کی ماں کو، آمینہ کو سلام اللہ علیہ، حضرت عبداللہ علیہ السلام کو، اور جب بچپن میں ان کا انتقال ہوا تو سارے بچپنے سے لے کر شادی تک بھی حضرت ابو طالب نے اور فاطمہ بنت اسد جو علی کی ماں، علی کے باپ ہے، انہوں نے ہی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ساتھ پالا پوسا، یہاں تک رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کہیں پر بھی کام کے لیے نہیں بھیجا۔ یہاں تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب شادی کی عمر میں آئے تو یہی بندے تھے جو رسول اللہ کا نکاح پڑھنے والے،
सरकार अबू तालिब, यही उनका महर देने वाले और उनकी शान और शौकत के लिए जिक्र की महफिल और ये मिलाद रखा गया, आले मोहम्मद को भी याद किया गया। तो हम चाहते हैं जब भी जहां पर भी रसूल अल्लाह की बात हो, मिलाद हो, आप सारे मुसलमान ये एक चीज कर ले, उनके अजदाद को भी सलाम करें, उनकी औलाद को भी सलाम करें। कि माशाअल्लाह आपको पता है कि नज़म में मिलाद पाक, मिलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नात शरीफ की शक्ल में हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम ने इसको सबसे पहले जो है शुरुआत फरमाई। तारीख़ इस्लाम में यानी कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में सबसे पहली नात जो है किसने लिखी? हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम ने। और नसर के अंदर जो मिलाद पढ़ा है वो हुजूर की अम्मी जान ने भी पढ़ा है। हुजूर की अम्मी जान ने फरमाया, हज़रत बीबी आमना पाक ने फरमाया कि जब मेरे मोहम्मद दुनिया में तशरीफ लाए, रौनक अफरोज हुए, जलवा फरमा हुए, जलवा बार हुए, तो एक नूर जो है निकला, उस नूर से मैंने कायनात के जर्रे जर्रे में रोशनी देखी। तो पता चला कि नज़म में मिलाद हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम, एहतमाम में मिलाद हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम, इंतजाम में मिलाद हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम और नसर में मिलाद बीबी आमना पाक सलामुल्लाहि अलैहा। और बस एक आखिरी बात है, एक आखिरी बात है कि सारी उम्मत को ये एक बात है, ये हदीस नबवी है कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया, मेंबर रसूल पहली सीढ़ी चढ़े, रसूल अल्लाह ने कहा आमीन, दूसरी सीढ़ी चढ़े आमीन, तीसरी सीढ़ी चढ़े आमीन। सहाबा ने पूछा या रसूलल्लाह ये क्या काम है, आपने कभी ऐसे नहीं किया, क्यों आमीन? कहा कि जब बुढ़ापे में अपने माँ बाप को पाओ, अगर उनकी खिदमत ना करो तो फरिश्तों ने, अल्लाह ने कहा उन पर लानत, मैंने कहा आमीन। फिर दूसरी सीढ़ी चढ़े और कहा जो रमजान के रोजे पाए और उसको ना रखे, अगर शरीयत का उज़र नहीं है, उसके पर लानत, अल्लाह के रसूल ने कहा आमीन। तीसरी सीढ़ी कहा सबसे ऊंची, कहा मोहम्मद का नाम आए, अगर कोई शख्स दरूद ना पढ़े उस पर लानत। तो ये बात याद रहे, जब भी मोहम्मद का नाम आए सारी उम्मत को चाहिए कि सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पढ़े, दुम कटा दरूद ना पढ़े।